अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। हर्फ व तजवीद की जानिब से आपको खुशामदीद कहते हैं। आज की वीडियो में हम तख्ती नंबर 13 का पार्ट नंबर 3 सीखेंगे, जो कि तख्ती नंबर 13 तशदीद वाली तख्ती है। अगले सबक की तरफ बढ़ने से पहले मैं आपको ये बताता चलूँ कि आप पहले साबिका तमाम असबाक को सीखें, उसके बाद ही अगले असबाक की तरफ आप आएँ तो आपको आसानी से अगले तमाम असबाक समझ आएंगे। पिछले तमाम असबाक के लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं, आप वहाँ से तमाम साबिका असबाक को सीख सकते हैं। सबक शुरू करने से पहले हमारा चैनल हर्फ व तजवीद, इसे आप सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने का फ़ायदा आपको ये होगा कि रोज़मर्रा के लिहाज से हम जो वीडियो अपलोड करेंगे उसका नोटिफिकेशन बआसानी आप तक पहुंच जाएगा। तो बढ़ते हैं अपने सबक की जानिब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमज़ा हा ज़बर आ, हा ज़बर हा, हा हमज़ा हा ज़ेर इहा ज़बर हा, इहा हमज़ा हा पेश उहा ज़बर हा, उहा आहा इहा उहा। आप देख सकते हैं नाज़रीन, हा के ऊपर 3 दंदानों वाली शक्ल है जिसे तशदीद कहा जाता है। लिहाजा जिस हर्फ पर भी तशदीद हो उसे आपने दबा कर पढ़ना है, सख्ती के साथ पढ़ना है। हमज़ा आइन ज़बर आइन ज़बर आ, हमज़ा आइन ज़ेर आइन ज़बर आ, हमज़ा आइन पेश आइन ज़बर आ, नाज़रीन, ये जो हर्फ हैं, तमाम ये हुरूफ हैं, ये मेन हुरूफ हैं। आप इन्हें तलफ़्फ़ुज़ के साथ सीखेंगे तो ही आप कुरान पाक बेहतर तरीके से पढ़ सकेंगे। हमज़ा दाल ज़बर अद, दाल ज़बर दा, अद्दा। हमज़ा दाल ज़ेर इद, दाल ज़बर दा, इद्दा। हमज़ा दाल पेश उद, दाल ज़बर दा, उद्दा, अद्दा, इद्दा, उद्दा। हमज़ा खौ ज़बर अख, खौ ज़बर खौ, अखौ। हमज़ा खौ ज़ेर इख, खौ ज़बर खौ, इखौ। हमज़ा खौ पेश उख, खौ ज़बर खौ, उखौ, अखौ, इखौ, उखौ। खौ हुरूफ मुस्तालिया में से है, लिहाजा इसे सख्ती के साथ पुर करके हम पढ़ेंगे। हमज़ा बा ज़बर अब, बा ज़बर बा, अब्बा। हमज़ा बा ज़ेर इब, बा ज़बर बा, इब्बा। हमज़ा बा पेश उब्बा ज़बर बा, उब्बा, अब्बा, इब्बा, उब्बा। बा हुरूफ क़लक़ला में से है। क़लक़ला इसीलिए ज़ाहिर नहीं हो रहा, बा के ऊपर तशदीद है, 3 दंदानों वाली शक्ल है, बा मुशद्दद हर्फ है, तो इसीलिए यहाँ पर क़लक़ला खूब ज़ाहिर नहीं हो रहा। हमज़ा मीम ज़बर अम, मीम ज़बर मा, अम्मा। आपने देखा होगा जहाँ पर भी नून मुशद्दद और मीम मुशद्दद हो वहाँ पर गुन्ना करना लाजिम हो जाता है, ज़रूरी हो जाता है। तो यहाँ पर मीम मुशद्दद है, लिहाजा यहाँ पर गुन्ना लाजमी करेंगे।
حمزہ میم زبر ام، میم زبر ما، اما. حمزہ میم زیر ام، میم زبر ما، اما. حمزہ میم پیش ام، میم زبر ما، اما. اما، اما، اما. آپ نے اسے جھٹکا دے کے نہیں پڑھنا، بالکل آرام سے آہستہ سے ادا کرنا ہے. اما، اما، اما. اس طریقے سے ادا کرنا ہے کہ یہاں پہ یہ واضح نہ ہو کہ آپ جھٹکا دے کے پڑھ رہے ہیں. حمزہ واو زبر او، واو زبر وا، او وا. حمزہ واو زیر ایو، واو زبر وا، ایو وا. حمزہ واو پیش او، واو زبر وا، او وا، او وا، ایو وا، او وا. حمزہ فا زبر اف، فا زبر فا، افا. حمزہ فا زیر اف، فا زبر فا، افا. حمزہ فا پیش اف، فا زبر فا، افا، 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 افا. ناظرین ہمیں یہ چیز سمجھ میں آ جانی چاہیے کہ ہم یہ جو تختی سیکھ رہے ہیں اس کا نام تشدید ہے. تو تشدید کسے کہا جاتا ہے؟ 3 دندانوں والی شکل کو کہا جاتا ہے. جس حرف پر تشدید ہو اسے مشدد کہا جاتا ہے. تو ہم اس تختی میں مشدد اور تشدید والے حرف کو پڑھنا سیکھیں گے. حمزہ لام زبر ال، لام زبر لا، اللہ. حمزہ لام زیر ال، لام زبر لا، الا. حمزہ لام پیش ال، لام زبر لا، الا، اللہ، الا، الا. حمزہ نون زبر ان، نون زبر نا، انا. حمزہ نون زیر ان، نون زبر نا، انا. حمزہ نون پیش ان، نون زبر نا، انا، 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 انا. حمزہ را زبر ار، را زبر را، ارا. حمزہ را زیر ار، را زبر را، ارا. حمزہ را پیش ار، را زبر را، ارا، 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 ارا. حمزہ جیم زبر اج، جیم زبر جا، اجا. حمزہ جیم زیر اج، جیم زبر جا، اجا. حمزہ جیم پیش اج، جیم زبر جا، اجا، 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 اجا. ناظرین آج کی ویڈیو میں ہم تختی نمبر 13 کا پارٹ نمبر 3 یہاں تک ہی ہم پڑھیں گے. اگلی ویڈیو میں ہم انشاءاللہ تعالی باقی جو سبق بچا ہوا ہے وہ اگلے پارٹس کے اندر مکمل کریں گے. تو آپ زیادہ سے زیادہ ان حرف کی مشق کریں. یہاں پر مشدد حرف تو ہے ہی صحیح، یہ ساری تختی ہی مشدد ہے، تشدید والے حرف ہیں. ہم نے انہیں سختی کے ساتھ پڑھنا ہے اور حرفوں کے اندر ہم نے واضح وضاحت کرنی ہے کہ ہم جب حمزہ ادا کریں اور عین ادا کریں ان میں فرق واضح ہونا چاہیے. تا میں قا میں فرق واضح ہونا چاہیے، حمزہ میں یا میں فرق واضح ہونا چاہیے، جیم میں بھی فرق واضح ہونا چاہیے. نون اور میم یہ 2 حرف جہاں پر بھی آ جائیں اور ان پر مشدد ہو ہم نے یہاں پر غنہ لازمی کرنا ہے. ہم کافی دیر بعد ناظرین تختی نمبر 13 کا پارٹ نمبر 3 ہم نے آج پڑھا ہے. پارٹ نمبر 2 تک ہم نے پڑھ کے
پینڈنگ کر دیا تھا. بیچ میں ہم نے رمضان شریف کے وظائف اپلوڈ کیے، شاید آپ نے ضرور سنے ہوں گے. تو اب ہم انشاءاللہ تعالی روزانہ روٹین سے تختی نمبر 13 سے کے پارٹ نمبر 3 سے آگے ہم مدنی قاعدہ اپنا مکمل کریں گے. تو آپ احباب اچھے طریقے سے اسے سیکھیں، مدنی قاعدے کو پڑھنا سیکھیں، اور پچھلے جو اسباق ہیں انہیں بھی پڑھیں. پچھلے تمام اسباق آپ سیکھیں گے تو ہی آپ اگلے اسباق کو سمجھ سکیں گے. میں کوشش کروں گا کہ میں ضرور پچھلے تمام اسباق کے لنک ڈسکرپشن میں دے دوں گا، وہاں سے آپ تمام اسباق کو سیکھ سکتے ہیں.